कोरोना के असरात पाकिस्तान में अफराद पे जिस हद तक हो न हो, लेकिन पाकिस्तान में मईशत के लिए, कारोबार के लिए, मार्केट्स के लिए तबाह कुन साबित हो रहे हैं। पाकिस्तान के कारोबार पे, मार्केट्स पे कोरोना का बेइंतहा असर नज़र आता है। आज का दिन एक बार फिर पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज के लिए एक भयानक दिन साबित हुआ। आज PSX इंडेक्स में यौमिया बुनियाद पर तारीख की सबसे बड़ी मंदी रिकॉर्ड की गई। तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ था। आज 100 इंडेक्स 2375 पॉइंट्स की कमी से तकरीबन 6.5% गिर गया, जो पूरी तारीख में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज की, कराची स्टॉक एक्सचेंज की तारीख की सबसे बड़ी एक दिन की गिरावट थी। पिछले 8 दिनों के दौरान इस गिरावट की वजह से आज चौथी बार 8 दिन में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में कारोबार को बंद किया गया, क्योंकि वो सर्किट ब्रेकर लगा हुआ है। एक हद तक बंदी होने के बाद हर सूरत में कारोबार को रोकना पड़ता है। चौथी बार ऐसा हुआ इस हफ्ते के दौरान, और ये आज कारोबार बंद हुआ। पिछले हफ्ते पीर और जुमेरात और जुमे को भी मार्केट हॉल्ट के तहत ट्रेडिंग को बंद किया गया था। आज वक्फे के बाद भी जब मार्केट बंद हुई, मार्केट संभल न पाई और इंडेक्स 36,060 पॉइंट्स की से भी कम हो गया और अब 33,684 की सतह पर बंद हुआ है। पिछले 2 महीनों के दौरान पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तकरीबन 20% गिरावट आ चुकी है, जो हर लिहाज से एक बहुत ही हिला देने वाली डेवलपमेंट है। तेल की कीमतों के तयन की जंग के बाद सऊदी अरब में तेल की सरकारी कंपनी सऊदी अरामको के कुल मुनाफे में 20.6% कमी हुई है। आज अमरीकी खाम तेल की कीमत में मज़ीद 11% कमी हुई है। बरतानवी ब्रेड की कीमत में 12% कमी हुई है। इस तरह खाम तेल $30 फी बैरल हो गया है। आज भी एशिया, यूरोप, खलीजी ममालिक की स्टॉक मार्केट में 8 से 10% तक मंदी रिकॉर्ड की गई है। जर्मनी की स्टॉक मार्केट में 10% कमी और बरतानिया की स्टॉक मार्केट में 8% कमी हुई है। पूरी दुनिया में एक मंडियां जो हैं वो खून के आंसू रो रहे हैं। ऐसा लगता है कि खून की होली है जो तमाम मंडियों में खेली जा रही है। अमेरिकी स्टॉक मार्केट्स डॉ जोन्स, नैस्डैक और S&P ने 8 से 11% आज मंदी का आगाज़ किया। वहाँ पर भी कारोबार रुका। इस वक्त भी अमेरिका की स्टॉक मार्केट शदीद हिचकोले खा रही हैं। पूरी दुनिया ने कोरोना वायरस से माशी नुकसानात के अजाले के लिए हिकमत अमला बनानी शुरू कर दी है। कारोबार और मईशत के लिए मराती पैकेजेस का ऐलान कर रहे हैं मरकज़ी बैंक, हुकूमतें, उनके ख़जाने के महकमे और पूरी दुनिया में इस वक्त इक़दाम किए जा रहे हैं कि कारोबार को कैसे संभाला जाए, मईशत को कैसे संभाला जाए। एमरजेंसी कर्जे देने के इक़दाम हो रहे हैं, इंटरेस्ट रेट कम किए जा रहे हैं, मॉर्टगेज और रीपेमेंट्स में सहूलियात देने का फैसले किए जा रहे हैं, टैक्स में छूट के ऐलानात किए जा रहे हैं। माशी मंदी की वजह से दुनिया के 35 ममालिक में शरह सूद 1% से कम किया गया है। बेशतर यूरोपीय ममालिक में शरह सूद तकरीबन सिफर के करीब आ गया है। अभी खबरें आई हैं मिस्र में एक बहुत बड़ी शरह सूद में कमी की गई है। पूरी दुनिया में सेंट्रल बैंक्स ने और दुनिया के दूसरे मुल्कों ने जो इक़दाम किए हैं उसकी एक झलक हम आपको दिखाते हैं, कारोबार को, मईशत को और मार्केट्स को बचाने के लिए। दुनिया भर के मरकजी बैंक्स कोरोना वायरस के फैलाव की वजह से मईशत सुकड़ने का तदारुक कर रहे हैं। माशी नुकसानात के अजाले के लिए मार्केट्स, सनतों और कारोबार के लिए मराती पैकेज का ऐलान कर रहे हैं। चीन के मरकजी बैंक ने कमर्शियल बैंकों को $42 अरब कर्जों के लिए फराहम किए हैं, जिन पर आधे से 1% तक शरह सूद होगी, जबकि तिब्बी सहूलियात और रोजमर्रा की अशिया की सनतों के लिए शरह सूद 0 होगी। अमेरिका के फेडरल रिजर्व सिस्टम ने शरह सूद में 1% कमी के बाद मजीद 50 बुनियादी पॉइंट्स कम कर दिए हैं और अब अमेरिका में शरह सूद 0 हो गई है। मोर्गेज के लिए $200 अरब मुख्तस कर दिए गए हैं, जबकि $500 अरब कारोबारी कर्जों के लिए अलहदा हैं। मुत्तहदा अरब अमारात के सेंट्रल बैंक ने शरह सूद में 75 बुनियादी पॉइंट्स कम कर दिए हैं। तमाम बैंकों को टारगेट माशी सपोर्ट स्कीम के तहत $13.5 अरब के कोलेक्टिलाइज्ड लोन्स फराहम किए जाएंगे। मुत्तहदा अरब अमारात ने छोटी सनतों को कर्जों के लिए उनके अपने सरमाए के मतलूब मालियत 25% से कम करके 15% कर दी है। अमाराती हुकूमत ने पहली बार मकान मोरेटेज पर लेने वाले खरीदार को कर्ज पर 5% छूट दी जाएगी। सऊदी अरब ने छोटे और मुतवस्सित सनतों के लिए 50 अरब रियाल का पैकेज मुतारिफ करवाया है। इन सनतों को अदायगी के लिए 6 माह की रियायत दी जाएगी और कर्जों की जमानत से इस्तिस्ना दिया जाएगा। भारत ने $5 अरब शॉर्ट फर्म ऑपरेशन के लिए फॉरेक्स मार्केट में इंजेक्ट किए हैं। सेंट्रल बैंक ऑफ इंडोनेशिया ने $1 अरब के बॉन्ड्स खरीदे हैं ताकि फाइनेंशियल मार्केट प्रॉप अप रहे।
यूरोपियन सेंट्रल बैंक ने 150 अरब यूरो यानी तकरीबन 133 बिलियन डॉलर्स के निजी असासे खरीद लिए हैं। ऑस्ट्रेलिया के मरकजी बैंक ने 5.5 अरब डॉलर्स ओपन मार्केट में सरमायाकारी की है, जबकि इंटरेस्ट रेट 25 पॉइंट्स की कमी के बाद आधा फीसद कर दिया गया है। स्वीडन ने 51 अरब डॉलर्स बैंकों में जमा कराए हैं ताकि कंपनियों को क्रेडिट की सहूलियात जारी रहें। ब्राजील ने 17 अरब डॉलर्स फॉरेक्स मार्केट में स्वैप और रोल ओवर के जरिए डाले हैं। बरतानिया ने शरह सूद में 50 बुनियादी पॉइंट्स की कमी कर दी है, जबकि स्टॉक और रियल इकोनॉमी में कर्जों की शरह सूद में भी मजीद कमी कर दी गई है। हांगकांग ने 64 बुनियादी पॉइंट्स कम करके शरह सूद 0.86% पर ले आया। सेंट्रल बैंक ऑफ जापान ने फाइनेंशियल इदारों को जीरो रेट लोन्स देने का नया प्रोग्राम शुरू किया है। शरह सूद मनफी 0.1% कर दी गई है। जापान ने 112 अरब डॉलर्स के एक्सचेंज ट्रेड फंड्स खरीदे हैं और बैंकों में 20 अरब डॉलर जमा कराए हैं। कनाडा ने शरह सूद 1.25 से कम करके 0.75% कर दिया है। कारोबारी तबके के लिए 20 अरब डॉलर्स का नया माशी प्रोग्राम मुतारिफ करवाया है, जबकि पहले से दिए गए 300 अरब डॉलर्स के कर्जों में भी शरह सूद में कमी कर दी गई है। कोरोना वायरस के मनफी असरात के नतीजे में यूरोपीय यूनियन के ममालिक ने पाकिस्तान की तमाम किस्म की अशिया की कंसाइनमेंट के हवाले से भी इक़दाम किए गए हैं। ये पाकिस्तान की मईशत को एक धचका लग सकता है और दूसरी जानिब ख्याल ये किया जा रहा है कि जो पाकिस्तानीज़ रेमिटेंसेस पाकिस्तान भेजते हैं वो मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल की वजह से, सऊदी अरब और अमरीका की सूरत हाल की वजह से उसमें भी कमी आ सकती है। इस तरह से पाकिस्तान की मईशत को बहुत बड़े ख़तरात हैं जिनका सामना है। पूरी सूरत हाल पर बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं कारोबार, बिजनेस, माशी उमूर के माहिर, टैक्सेशन के माहिर जनाब हारून अख्तर खान जो साबिक वज़ीर रेवेन्यू भी है, और हमारे साथ एक बार फिर हैं प्रोफेसर जनाब डॉक्टर अमजद वहीद जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है NBP फंड्स के। हारून अख्तर साहब, आप बताइए पाकिस्तान को अब फौरी तौर पे क्या करना है? हमारे यहाँ कल स्टेट बैंक ने अपनी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का इजलास रखा है, 17 तारीख रखी थी, मगर जब ये ऐलान हुआ था उससे लेके अब तक 4 बार मार्केट्स बंद हुई हैं और मार्केट्स में वो तलातुम देखने में आया है, वो तबाही देखने में आई है जो कि शायद ही हमने कभी देखी है। अब कल से बड़ी तवक्कुआत है कि कल शायद हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से कोई पैकेज सामने आए, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान कोई किसी पैकेज का ऐलान करे। कमरान खान साहब, मैं बड़ा हैरान हूँ और काफ़ी परेशान हूँ, इसलिए कि आपने देखा कि दुनिया ने कैसे रिएक्ट किया है अपनी मार्केट्स को बचाने के लिए या एटलीस्ट एक बफर देने के लिए। रातों रात सेंट्रल बैंक्स आए हैं और लोगों की उम्मीद से ज़्यादा इंटरेस्ट रेट्स कट किए हैं। रातों रात सेंट्रल बैंक्स आए हैं और उन्होंने लिक्विडिटी क्राइसिस जो हो सकता था उसके अंदर लिक्विडिटी डाली है। अमेरिका ने 1.5 ट्रिलियन रीपो में डाली है, उसके अलावा $700 बिलियन क्वांटिटेटिव ईजिंग की है, यूरोप ने किया। आपने सारा ये एक्सप्लेन किया है। अब हमारी जो सिचुएशन है कि हम इसमें डेट्स नहीं होती कि जी एक हफ्ते बाद मॉनेटरी पॉलिसी अनाउंस होगी, इसके अंदर तो दिन और घंटे मैटर करते हैं। आप अंदाजा लगाएं कि कितने अरबों रुपया पाकिस्तानियों ने लूज किए इन द लास्ट 1 वीक और देयर इज नो रिएक्शन। वेयर इज द सेंट्रल बैंक, वेयर इज द फाइनेंस मिनिस्ट्री, व्हाट इज हैपनिंग? वुड दे लेट दिस इकोनॉमी गो डाउन? अब उन लोगों की इकोनॉमी जो डेवलप्ड वर्ल्ड है उनकी तो एक बहुत अच्छी पोजीशन से नीचे गिरी है, वो उसको बचाने की कोशिश कर रहे हैं। हम तो स्टैगफ्लेशन में है, हमारी तो ग्रोथ ही हार्डली 1-1.5% है, हमारी तो इन्फ्लेशन जो है वो 13% है, डिस्काउंट रेट 13% है। अब करना क्या चाहिए? इमीडिएटली एक्ट करना चाहिए, एंड नथिंग लेस देन द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। दिस मे बी, इफ वी एक्ट नाउ, दिस मे बी ए ब्लेसिंग इन डिस्गाइज, बिकॉज हमारा सबसे बड़ा प्रॉब्लम करंट अकाउंट डेफिसिट था और उसके अंदर हमें एक रिलीफ मिली है ऑयल प्राइसेस में। ऑयल प्राइसेस आज $30 के लगभग हैं। दिस इज हाफ ऑफ व्हाट इट वाज ए फ्यू मंथ्स बैक। तो हम ये जो $5 से $8 बिलियन का हमें रिलीफ मिलेगा इंपोर्ट पे, इसको हम इस्तेमाल करें, इसका फायदा उठाएं। और सबसे बड़ी बात है कि इंटरेस्ट रेट तकरीबन 0 हो गए हैं। वी कैन रेज मनी, अगर करंट अकाउंट डेफिसिट का प्रॉब्लम रहा तो वी कैन रेज मनी इन द यूरो बॉन्ड, सुकुक में रेस कर सकते हैं, बिकॉज हमारा रिस्क प्रीमियम कितना होगा? 4-5% होगा, तो 5% पे आप कैपिटल रेस कर सकते हैं। इधर हम 13.25% देते रहे हैं हॉट मनी में। इसके साथ एक टोटल इकोनॉमिक स्टिमुलस पैकेज अनाउंस करना चाहिए, बोथ मॉनेटरी एंड फिस्कल। टैक्स ब्रेक्स देने चाहिए पड़े, बिकॉज ये बिजनेसेस बंद होंगी, इनका बड़ा नुकसान होगा, इकोनॉमी इससे नीचे हम जा ही नहीं सकते। यकीनन। डॉक्टर अमजद वहीद, स्पेसिफिक्स बताइए जो कि फौरी ज़रूरत है पाकिस्तान में, मार्केट को, बिजनेस को, इंडस्ट्री को। कमरान भाई, एक तो एक्सपोर्ट्स में आज मेरी कुछ एक्सपोर्टर से बात हो रही थी और वो ये कह रहे हैं कि 15 to 30%
ایکسپورٹس کے آرڈرس کم ہو گئے ہیں, یا تو کینسل ہو گئے ہیں یا پھر ڈیلے ہو گئے ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اوبیسلی اس ٹائم جو گلوبل سچویشن ہے تو لوگوں کو اپنی جان کی پڑی ہوئی ہے, اور ابھی لوگ باہر نکل کے شاپنگ نہیں کر رہے. تو ایک تو میرا خیال ہے کہ ایکسپورٹرز کے ساتھ امپورٹنٹ ہے ایک میٹنگ کرنا, اور دیکھیں ان کو کوئی فیسیلیٹیٹ فردر کریں, بیکاز ڈاکٹر صاحب اب میٹنگ کر کے فیسیلیٹیٹ کرنا, یہ تو اب سب گورنمنٹ کے پاس ہوم ورک ہے, ساری چیزیں ہیں. ایکسپورٹرز کے لیے تو بہت کچھ کیا ہے, لیکن ہم کیا اسپیسیفک سے جو اب میٹنگ تو ہم سجیسٹ نہیں کر سکتے گورنمنٹ کو کہ ذرا میٹنگ کریں ایکسپورٹرز کے ساتھ. دیکھیں ایکسپورٹرز کا فار ایگزامپل جو ان کو ری فائنینسنگ ملتی ہے اس کا اماؤنٹ بڑھایا جا سکتا ہے, ان کا ٹرن اوور ٹیکس کم کیا جا سکتا ہے, اور دوسرا تو ایک تو ایکسپورٹر کے ساتھ کچھ ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا مگر پڑے گا. ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس وقت ہمیں سب سے پہلے ایکسپورٹرز کو مزید دینا ہے, کیونکہ ایکسپورٹرز کو تو ہم آلریڈی بہت لک آفٹر کر رہے ہیں, ہم نے ان کے ٹیرفز کر دیے ہیں, ہم نے ان کے سارے جو ان کو ایکسپورٹ ری فائنینسنگ ہے, ان کی دوسری فائنینسنگ ہے, تو ہم اگر سب سے پہلے شروع کریں تو ہم ایکسپورٹرز کو پہلے لک آفٹر کرنا شروع کریں, اگر ہم کسی اسٹیمولس پیکج کی بات کر رہے ہیں پوری اکانومی کے لیے. کامر صاحب اگر ہماری ایکسپورٹ جو ہے وہ $3-4 بلین سے کم ہو جاتی ہے تو وہ ایک کافی, وہ ایکسپورٹرز کا تو نقصان ہے, وہ ملک کا بھی نقصان ہے, بیکاز وہ ریزروز ہیں جن کو ہم یوز کرتے ہیں امپورٹ کے لیے. اب دوسرا یہ ہے کہ ہماری آلدو امپورٹ میں ہمیں ایک بینیفٹ آئے گا جو آئل پرائسز گری ہیں اور کموڈیٹی پرائسز گری ہیں, مگر اگر ایکسپورٹس کم ہو گئیں اور اس کے ساتھ ریمیٹنسز کم ہو گئی جو آپ نے پہلے بات کی, تو وہ کافی حد تک جو بینیفٹ آئے گا آئل پرائسز گرنے کا وہ نگیٹ ہو جائے گا یہاں سے. تو ہمیں ایکسپورٹس کو دیکھنا ہے کہ اس میں جتنا ہم اس ٹائم فیسیلیٹ کر سکیں کریں, مگر یہ صرف ایک اینگل ایکسپورٹس کا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں جو یہاں پہ شاپس ہیں, شاپنگ سینٹرز ہیں, وہاں پہ جو فٹ فال ہے وہ 20-40% کم ہو گیا. ان ادر ورڈس لوگ اب شاپنگ کے لیے پاکستان میں بھی نہیں جا رہے, تو اس کا امپیکٹ ہماری اوور آل اکانومی پر آئے گا, گورنمنٹ کے ریونیوز پر آئے گا, اور ایک عام آدمی پر آئے گا جس کی جاب چلی گئی ہے یا اس کے آورز کم ہو گئے. تو ایک فیسیلیٹیشن دوسری جو کرنی ہے وہ ایک عام آدمی کو کیا دیا جا سکتا ہے اس ٹائم پہ گورنمنٹ کی طرف سے, کیا کوئی ایسا پیکج ہو سکتا ہے کہ جن لوگوں کی نوکری گئی ہے یا جا رہی ہے اس پروسیس میں, ان کو کچھ مہینے کے لیے گورنمنٹ کوئی ایک اسٹائپنڈ دے سکے جس سے وہ اپنا گھر چلا سکیں. تو یہ ایک دوسری سائڈ ہے جس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. تیسری سائڈ جو آلریڈی ڈسکس ابھی کی ہے ہارون صاحب نے کہ انٹرسٹ ریٹ اتنے زیادہ بڑھ گئے ہیں کہ جو منافع ہوتا تھا کارپوریٹس کا وہ اب قرضوں میں جا رہا ہے. تو اس لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ سے میری لاسٹ یا 3-4 ہفتے پہلے جب بات ہوئی تھی تو اس ٹائم میں نے کہا تھا کہ 1% سے انٹرسٹ ریٹ کم ہونے چاہیے, مگر ابھی سچویشن دیکھتے ہوئے میرے خیال میں 2-3% تک انٹرسٹ ریٹ کم ہونے چاہیے, اور ہمیں IMF کو آن بورڈ لانا چاہیے کہ ان حالات میں ہم IMF کی کنڈیشن اس طرح میٹ نہیں کر سکتے. کیا ہارون صاحب یہ بتائیے گا کہ اس وقت جو جس بھی اسٹیمولس پیکج کی بات کریں, اکانومی کو سنبھالنے کی, مارکیٹس کو سنبھالنے کی, تو ہمارے جو فائنینشیل مینیجرز ہیں ان کے سامنے IMF نظر آتا ہے. IMF تو خود دنیا کو ایک $1 ٹریلین فنڈ دے رہا ہے, وہ تو دنیا کو سپورٹ, اکانومی کو سپورٹ کرنے کے لیے نکل رہا ہے, وہ تو پوری بتا رہا ہے کہ گلوبل اکانومی کتنی اس وقت جو ہے وہ کس میسو سلو ڈاؤن کا شکار ہوگی. تو IMF کو سمجھانا کیا ابھی اس وقت کوئی پرابلم ہے, اور اگر ہم کوئی اسٹیمولس پیکج دیں گے تو IMF اس کے سامنے کھڑا ہو جائے گا؟ میرا نہیں خیال کامران خان صاحب, the world has changed in the last 2 months. It's a totally different scenario. پوری دنیا یہ فیس کر رہی ہے, تو IMF کیسے ہمیں روک سکتا ہے اگر ہم اسٹیمولس پیکج دیں گے؟ ہمیں ایکسپورٹرز کا ایکسپورٹ ری فائنینس کی لمٹس بڑھانی چاہیے. لمٹس ہی نہیں ہے, جب روپیہ ڈیویلیو ہوا ہے اس سے لحاظ سے ہم نے لمٹس ہی نہیں بڑھائی. دوسرا ہمیں ٹیکس بینیفٹس دینے چاہیے, ہمیں انڈیویجول ٹیکس ریٹ دوبارہ کم کرنا چاہیے, ہمیں کارپوریٹ ٹیکس ریٹ جو ہم کم کر رہے تھے وہ رک گیا اس کو کم کرنا چاہیے, ہمیں انویسٹمنٹ ٹیکس کریڈٹ دینا چاہیے. ہم نے فائنلی ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم ٹیکس اکانومی کے پہیے کو روک کے کلیکٹ کریں گے یا اکانومی کے پہیے کو چلاتے ہوئے کلیکٹ کریں گے. روک کے کلیکٹ کرنے کا حشر ہم نے دیکھ لیا ہے. There has to be a massive stimulus package because ہمارا کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کا پرابلم کافی کم ہو گیا ہے اس نئی سچویشن, نئی سینیریو کے اندر. We must act fast and we have to take decisions, not just talk and not just meetings. اور امجد بھائی صاحب 2 طرح کے ہو سکتے ہیں نا, ایک تو مانیٹری پالیسی کے تھرو جو کہ کل اسٹیٹ بینک جاری کرے گا, مگر کچھ ہمیں جو فسکل میتھڈ ہیں وہ بھی تو ہمیں جو انسینٹیوز ہیں وہ ہمیں
دینے ہوں گے نا. ایک ایکسپورٹس کی آپ نے بات کی ہے, انٹرسٹ ریٹ کی آپ نے بات کی ہے آخر میں, تو وہ ایک پیکج بنے گا نا حکومت کی طرف سے. ہمارے پاس اب جیسے کہ آئی ایم ایف جو ہے وہ تو خود پوری دنیا کو سمجھ رہا ہے کہ سلو ڈاؤن کا شکار ہے, تو آئی ایم ایف تو کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں ہونا چاہیے. آبویسلی ان کو کنونس کرنے کی ضرورت ہے. اس میں جو اکانومی سلو ہوئی ہے اس کی وجہ سے ہماری ٹیکس کلیکشن بھی آگے اگلے چند مہینوں میں امپیکٹ ہو سکتی ہے. آلدو جو آئل پرائسز گری ہیں اور وہ پاس ہو نہیں کیا بینیفٹ گورنمنٹ نے, تو اس کی وجہ سے وہاں سے ایک ریونیو کلیکشن اچھی ہے, مگر پھر بھی اوور آل اکنامک سلو ڈاؤن کا امپیکٹ ریونیو کلیکشن پر بھی آنا ہے. اور ایزی نہیں ہے. دیکھیں کہنا ایزی ہے کہ جی گورنمنٹ یہ کر دے وہ کر دے, مگر آلدو کہ کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفسٹ کم ہوا ہے مگر بجٹ ڈیفسٹ کم نہیں ہوا, اور ابھی بھی وہ اس سال بھی تقریباً 7-8% آف جی ڈی پی ہے. تو میرا خیال ہے کہ گورنمنٹ اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ بہت بڑا کوئی ٹیکس پیکیج دے سکے, مگر یہ ہے کہ کچھ چیزیں گورنمنٹ ضرور کر سکتی ہے, جس طرح ہم نے ایکسپورٹس کی بات کی. اور مگر امجد بھائی صاحب اس کی کیا کاسٹ ہے کہ اگر اس وقت اس سنکنگ اکانومی کو, اس سنکنگ مارکیٹ کو حکومت سپورٹ نہ کرے, تو اس کی بھی تو ایک کاسٹ ہمیں دیکھنی ہوگی نا, کہ آخر حکومت کو وہ کاسٹ بھی تو دیکھنی ہوگی کہ یہ تو ملک ہی ڈوب جائے گا. ایگری. دیکھیں اس میں ابھی کچھ ایک آئی ایم ایف جو کچھ آئی ایم ایف کو یہ چاہیے کہ وہ الاؤ کرے کہ ہم بوروئنگ کو, جو بجٹ ڈیفسٹ ہے اس کو تقریباً 2% سے بڑھا سکے اس سال اپنی سچویشن دیکھتے ہوئے. جی ہارون صاحب. جی ہارون, پہلے بات تو میں ڈاکٹر صاحب سے ایگری کرتا ہوں کہ کم از کم 200 بیسس پوائنٹ, اینی تھنگ لیس دین اے ریڈکشن آف 200 بیسس پوائنٹس مینس نتھنگ ایٹ دس اسٹیج. اور اگر 200 بھی کرتے ہیں تو اٹ شوڈ بی کوئکلی فالوڈ بائی اندر مانیٹری پالیسی اسٹیٹمنٹ ان اے منتھ بائی اندر 200 بیسس پوائنٹ. اس کے ساتھ دیکھیے آپ نے اکانومی کو چلانا ہے, آپ نے وہ سیکٹرز جو ڈیڈ ہے, ریئل اسٹیٹ سیکٹر از ڈیڈ, دیٹ کانسٹیٹیوٹس 10 to 12% آف آور جی ڈی پی. اس کو آپ نے کک سٹارٹ کرنا ہے. آٹو سیکٹر از ڈاؤن, ڈیڈ, اس کو آپ نے کک سٹارٹ کرنا ہے. آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ٹیکس کلیکشن اکانومی کو چلا کے ہونی ہے. میں بار بار یہ کہتا ہوں اکانومی کو روک کے اور اکانومی کو سکویز کر کے مانیٹری ٹائٹنگ کر کے آپ کی ٹیکس کلیکشن نہیں ہوگی. آپ اس اکانومی سے اور سک نہیں کر سکتے. آپ کو اکانومی کو چلانا پڑے گا, ورنہ اس سٹیج سے اور اکانومی گری تو لوگ سڑکوں پہ آ جائیں گے. ڈاکٹر امجد بھائی صاحب آپ بتائیے گا, آپ ڈیلی بیسس پہ مارکیٹس کو دیکھتے ہیں, جس طرح کا ڈاؤن فال ہم نے دیکھا ہے, جس طرح کا کریش ہم نے دیکھا ہے, 4 بار ہفتے میں سرکٹ بریکر لگا اور مارکیٹس میں ٹریڈنگ بند ہوئی اسٹاک ایکسچینج میں, یہ مارکیٹ کیا مانگ رہی ہے؟ دیکھیں زیادہ پینک سیلنگ ہے. ہمارا اگر آپ دیکھیں ویلیویشن پرائز ٹو ارننگ ریشو 6 کا ہے, تو مارکیٹ کافی گر گئی ہوئی ہے, بہت اٹریکٹیو ہے. اگر اس ٹائم یہ وائرس کی سچویشن نہ آتی تو جس طرح بھی انفلیشن اور انٹرسٹ ریٹ نیچے کو جا رہے ہیں, ایکسپیکٹڈ ہے کہ فردر جائیں گے, تو اس سچویشن میں اس ٹائم سٹاک مارکیٹ کا لیول کافی ہائی ہوتا. تو یہ ایک فیکٹر ہے وائرس جس کی وجہ سے مارکیٹ گری ہے, مگر میرا خیال ہے کہ ایسے ہی موقع پر اپرچونٹی بھی ہوتی ہے. میں نے آپ سے پوچھا کہ کیا حکومت کچھ کر سکتی ہے اس کو ڈوبنے سے بچانے کے لیے؟ وہ تو آپ مارکیٹ کی آپ بتا رہے ہیں کہ اپرچونٹیز ہے, وہ تو ہر آدمی کو, لے مین کو بھی پتا ہے, بڑی اپرچونٹی ویلیویشنز ہو گئی ہیں, مگر حکومت کا کوئی فرض بنتا ہے؟ مارکیٹ میں حکومت کو اسٹاک مارکیٹ میں میرے خیال میں انٹرفیئر ڈائریکٹلی نہیں کرنا چاہیے. جب حکومت ایسے میجرز لیتی ہیں جو ملک کے لیے, اکانومی کے لیے اچھے ہیں, تو اسٹاک مارکیٹ خود بخود بڑھ جاتی ہے. تو وہ کیا ہو سکتے ہیں, وہ کیا ہو سکتے ہیں آج کے حالات میں, وہ کیا ہو سکتا ہے؟ دیکھیں جس طرح بات کی کہ جو ٹیکس ریٹ ہے اس کو اگر ہم کچھ کم کر دیں اس ٹائم بزنسز پر, کیونکہ بزنسز کے پروفٹس بہت امپیکٹ ہو رہے ہیں, اور یہ جو سلو ڈاؤن ہے, جو فٹ فال کم ہو رہا ہے, جو لوگ چیزیں نہیں خرید رہے ہیں, اس کا امپیکٹ کارپوریٹس پہ آ رہا ہے. تو ٹیکس ریٹ کو کچھ کم کر دینا اس ٹائم پر, بوتھ فار انڈیویجولس اینڈ فار کارپوریٹ, اور کچھ فردر اسٹیمولس دے دینا, خاص طور پر جو لوور اینڈ پر لوگ ہیں جن کی نوکریاں چلی گئیں, اگر کوئی اس طرح کا اسٹائپنڈ پروگرام ان کو دے دیں جہاں ان لوگوں کو, تو اس سے اسٹاک مارکیٹ پہ فرق پڑے گا, اس سے آپ کی مارکیٹ جو ہے وہ کھڑی ہو جائے گی. دیکھیں مارکیٹ کو, دیکھیں اسٹاک مارکیٹ میں جو لوگ ہیں وہ لانگ ٹرم کے لیے ہیں, زیادہ تر امیر لوگ ہیں. ہمیں اس سے زیادہ وری اس کی کرنی چاہیے جس ایک عام آدمی کی جاب چلی گئی.
ابھی امیڈیٹ تو اس کو کچھ دیں کہ وہ اپنا ڈے ٹو ڈے خرچہ کریں. اسٹاک مارکیٹ خود بخود ریکور کر جائے گی, یہ فرسٹ ٹائم نہیں ہے. ہم نے بہت سے کرائسس دیکھے ہیں اسٹاک مارکیٹ میں, مارکیٹ گرتی ہے, جو ہی تھوڑا سا یہ کرونا وائرس کی سچویشن قابو میں آئے گی اسٹاک مارکیٹ دوبارہ اسی لیولز پر واپس چلی جائے گی. وہ پیریڈ 3 مہینے ہو, 6 مہینے ہو, 1 سال ہو, انشاءاللہ قابو میں آ جائے گا. جب آپ مسلسل مارکیٹ کی بات کر رہے ہیں, آپ نے انٹرسٹ ریٹ اس میں آپ نے کاؤنٹ نہیں کیا, مطلب آپ اس وقت اس کو اتنا امپورٹنٹ نہیں سمجھ رہے اس چیز. جی میں نے بولا تھا کہ انٹرسٹ ریٹ 2% کم سے کم ابھی کل کے اس میں پلان میں, پالیسی اناؤنسمنٹ میں ایٹ لیسٹ 2% انٹرسٹ ریٹ یہاں سے کم ہونے چاہیے, اور آگے کیونکہ انفلیشن ڈاؤن سائڈ پہ ہے تو فردر. انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ ڈاکٹر امجد وحید. جناب ہارون اختر خان ہمارے ساتھ موجود تھے.